بسم الله الرحمن الرحيم. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک دن پیشاب کر رہے تھے کہ اسی حالت میں ایک شخص آپ کے پاس سے گزرا اور اس نے آپ کو سلام کیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے سلام کو جواب نہیں دیا۔ ابو داؤد کہتے ہیں، ابن عمر وغیرہ سے مروی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تیمم کیا، پھر اس آدمی کے سلام کا جواب دیا۔